नाजरीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ATV गुलबर्गा पर खुसूसी ऑनलाइन सेमिनार प्रोग्राम शुरू हो चुका है। आज का ये प्रोग्राम लिखा था ना। आज का ये प्रोग्राम गुलबर्गा के मुमताज शायर और मुमताज और मारूफ समाजी इल्मी अदबी शख्सियत अकरम नक्काश पर है। अकरम नक्काश फन और शख्सियत, इस उन्वान पर ये ऑनलाइन सेमिनार मुनक्किद किया गया है। सेमिनार का आगाज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत है। नाज़रीन, आप बखूबी जानते हैं कि ATV पर यह प्रोग्राम शुरू किया गया है। इस प्रोग्राम का मकसद यह है कि मुख्तलिफ इल्मी अदबी और दीगर शोबों में जो शख्सियात अपनी खिदमात अंजाम दे रही हैं उनका तारुफ करवाया जाए, उनकी खिदमात का अहाता किया जाए। अब तक 3-4 अदबी और इल्मी शख्सियात पर यह सेमिनार हो चुके हैं जो बेहद कामयाब रहे हैं। आज का सेमिनार जनाब अकरम नक्काश साहब की फन और शख्सियत पर है और इस ऑनलाइन सेमिनार की सदारत फरमा रहे हैं अकेडमी के साबिक चेयरमैन जनाब खलील मामून साहब, और मिखाला निगारान में हैं जनाब मुसहफ इकबाल तौसीफी साहब, हैदराबाद से आप जुड़ चुके हैं, और उसी तरह जावेद हुमायूं साहब कलकत्ता से आप जुड़ चुके हैं। उसी तरह खालिद जावेद साहब दिल्ली से जुड़ चुके हैं, और डॉक्टर आफाक आलम सिद्दीकी साहब शिमोगा कर्नाटक से इस प्रोग्राम में शामिल हैं। तो हम प्रोग्राम का आगाज करें। इससे पहले मैं जनाब अकरम नक्काश साहब का एक मुख्तसर तारुफ पेश करना चाहूँगा। वैसे मिखाला निगारान डॉक्टर अकरम नक्काश साहब की शख्सियत और उनकी तख्लीकी अदबी खिदमात पर भरपूर जायजा लेंगे। फिर भी एक तरीक़ेकार होता है कि जिस शख्सियत पर यह प्रोग्राम है उसका मुख्तसर सा तारुफ करवाया जाए। आपका अकरम नक्काश साहब अदबी नाम है और आपका असल नाम अकरम जानी है। आपकी पैदाइश गुलबर्गा में 18 फरवरी 1961 को हुई। आपके वालिद ग्रामी का इसमें ग्रामी है शेख मोहिउद्दीन। अकरम नक्काश साहब ने B सिविल किया है और उसके साथ MA गोल्ड मेडलिस्ट है। आप मुलाजिम सरकार रहे और PWD महकमे में असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर की हैसियत से रिटायर्ड हुए हैं और तमाम शेरी असनाफ में तबाज़माई करते रहे हैं। फिक्शन और सवाने निगारी में भी आपका काफी नाम है। 1984 से इस्तियारा व उसलूब गुलबर्गा, शबखून, शायर और सबरस, किताब नुमा, आजकल, ऐवान उर्दू, शेर व हिकमत और अज़कार इस्तफ़सार वगैरह रसाइल में और कई उर्दू अखबारात में मुसलसिल शाये होते रहते हैं। अकरम नक्काश का पहला शेरी मजमुआ 1995 में शाये हुआ और गुलबर्गा के जदीद कलमकारों का इंतखाब अफलाक 2003 में शाये हुआ और ये डॉक्टर अनीस सिद्दीकी के इश्तराक से ये मजमुआ शाये हुआ। इसी तरह मजमुआ रुबाइयात डॉक्टर अकरम नक्काश की अशर सी ये बरसात 2009 में शाये हुआ और गजल के रंग 2014 में सुहेल अख्तर के इश्तराक से 1980 के बाद के गजल गो शोरा का इंतखाब शाये हुआ। इसी तरह खाने तकल्लुम ये मुशाहिर के इंटरव्यूज हैं 2016 में और महमूद अयाज की तहरीरें तहकीक तरतीब 2018 में, बेसहर रात दूसरा शेरी मजमुआ 2020 में शाये हुआ। आपके ज़ेर इशाअत वो ज़ेर तरतीब तसानीफ में मज़ामीन का मजमुआ और खाके ज़ेर तरतीब हैं। खाने तकल्लुम को यूपी और बिहार उर्दू अकेडमी से इनाम हासिल हो चुका है। बेसहर रात को यूपी उर्दू अकादमी से भी अवार्ड हासिल हो चुका है। अकरम नक्काश फन और शख्सियत के ज़ेर उन्वान सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैदराबाद से MPhil की जा चुकी है।
अकरम नक्काश कर्नाटक उर्दू अकेडमी के रुकन रह चुके हैं और कर्नाटक उर्दू अकेडमी के तर्जुमान अज़कार की आपने इदारत की है। गुलबर्गा के अव्वलीन उर्दू रोजनामा सलामती के अदबी सफ़े की भी आपने इदारत की है। बहुत ही हमाजहत शख्सियत के मालिक हैं डॉक्टर अकरम नक्काश साहब। बार बार मेरी जबान से डॉक्टर निकल रहा है, हो सकता है कि उन्हें एजाजी डॉक्टरेट भी हासिल हो, ये हमारी दुआ है। तो प्रोग्राम का आगाज हम करेंगे। तो सबसे पहले मैं जो हम खालिद जावेद साहब से मैं गुजारिश करूंगा कि वो अनीस सिद्दीकी, माफ कीजिएगा जी, खालिद जावेद साहब अकरम नक्काश बेसहर रात का शायर, इस उन्वान पर अपना मकाला पेश करेंगे। मैं मुख्तसर आपका भी तारुफ यहाँ बयान करना चाहूंगा कि खालिद जावेद साहब 19 मार्च को बरेली उत्तर प्रदेश में 1963 में पैदा हुए। एमए फलसफा और एमए पीएचडी उर्दू में आपने की है। जामे मिलिया इस्लामिया नई दिल्ली के असिस्टेंट प्रोफेसर हैं और आपकी तसानीफ बुरे मौसम में कहानियों का मजमुआ जो 2000 में शाये हुआ, आखिरी दावत कहानियां 2007 में शाये हुई, तफरीह की एक दोपहर ये भी कहानियों का मजमुआ है 2008 में, और नावल मौत की किताब 2011 में, और नेमत खाना नावल 2014 में शाये हुई। आपको कई इनामात और एजाजात से नवाजा गया है, जिसमें कथा अवार्ड, उपेंद्र नाथ अश्क अवार्ड और उत्तर प्रदेश एकेडमी का अवार्ड काबिल जिक्र है। और आपकी 20 कहानियों का तर्जुमा अंग्रेजी और दीगर इलाकाई जबानों में हो चुका है। तो मैं जनाब खालिद जावेद साहब से इल्तिमास करता हूं कि आप अकरम नक्काश बेसहर रात का शायर इस उन्वान पर अपना मकाला पेश फरमाएं। शुक्रिया जी। सदर मोहतरम की इजाजत से मेरी आवाज शायद आ रही है? आ रही है, थोड़ा धीमी आ रही है। आ रही है मेरी सर? थोड़ा धीमी आ रही है। आ रही है, बोलिए, जरा जोर से बोलिए थोड़ा सा। जी जी जी, बहुत शुक्रिया। बोलिएगा, बोलिए, सुनाई देता है। बहुत जी शुक्रिया। देखिए अब आई आवाज सही कुछ? हाँ, आ रही है, बड़ी। हाँ जी, ठीक है, आप शुरू कीजिए, पढ़िएगा। ये मेरे मकाले का उन्वान है कि सदर मोहतरम की इजाजत से पेश करना चाहूंगा नक्काश की शायरी बेसहर रात का चमकता सितारा। हम जिस जमाने में जी रहे हैं वो अच्छी तो अच्छी, शायद पूरी शायरी के लिए भी साजगार नहीं है। कल्चर इंडस्ट्री, सोप ओपराओं, सहाफती सहल पसंदी के तकाज़ों ने अदब और आर्ट की बुनियादें हिला एक नई किस्म की लतमादियत पसंदी का सिया सयाल है जो हर संजीदा और हसास शय को ढक लेने के लिए बहुत तेजी के साथ बढ़ता चला आ रहा है। न सिर्फ आर्ट और अदब को बल्कि उसके कारी की आंखों को भी। ऐसे जमाने में और इस मुश्किल सूरत हाल बेसहर रात जैसी किताब हमारे सामने आती है तो शादियाने बजाने के लिए दिल। अकरम नक्काश हमारे जमाने के मुमताज और मुनफरिद शायर हैं। हसासियत से भरी हुई शायरी कि जिसे वो अपनी ही शर्तों पर करने के लिए बजीद हैं, एक तख्लीकार की तरह जिसकी पहली शर्त अपने आप से और अपनी जात में ईमानदार रहना होता है। अकरम नक्काश का तख्लीकी वफूर तो मखसूस सिंफ की जकड़बंदियों में भी अपनी तवानाई कम नहीं करता। मुझे हैरत है कि जिस कमाल खूबी के साथ वो गजल की सिंफ को बरतते हैं, उसी कमाल के साथ और रुबाई से भी मामला कर लेते हैं। अकरम नक्काश का तख्लीकी इजहार माफ कीजिएगा, अकरम नक्काश का तख्लीकी इजहार को माना जाता है जैसे रोशनी
بغیر اپنی چمک اور توانائی کا ایک بھی سانس ضائع کیے بغیر ساری زمین پر بھی پھیل جاتی ہے، اسی کے ایک کونے میں بھی جس طرح پانی بحر بیکراں میں موجیں پیدا کرتے ہوئے آگے بڑھتا ہے اور بغیر اپنا کوئی سالمہ یا ذائقے کا کوئی رنگ کا کوئی بھی سایہ ضائع کیے بغیر ایک پیالے میں بھی سما سکتا ہے۔ اسی لیے پلوٹونس نے کائنات کو ایک پیالے سے تشبیہ دی تھی، جس میں تخلیقیت اتنی سمائی ہوئی ہے کہ چھلکے جاتی ہے، مگر جو بھی چھلکتا ہے وہ ضائع ہونے والا کوئی فاضل مواد نہیں ہے، وہ بجائے خود اپنے آپ میں صرف اور صرف خالص تخلیقیت ہے۔ اس وقت میرے ناقص مطالعے کا مرکز اکرم نقاش کی غزلیں ہیں۔ غزل کا مطالعہ اور بھی خطرناک ہے، کیونکہ غزل چاہے کہ لاسان کی روایت سے انحراف کی تو کبھی بھی متقاضی نہیں رہی۔ غزل کی روایت میں اور مضامین کے اعتبار سے چاہے کتنے بھی تجربے آخر کیوں نہ کیے گئے ہوں، مگر اس کی فہم دراصل ایک نامیاتی کل کی حیثیت رکھتی ہے۔ آپ کسی بھی نامیاتی کل کے کچھ اجزاء گھٹا بڑھا کر اسے دوبارہ ایک نامیاتی کل بنانے پر کبھی بھی قادر نہیں ہو سکتے۔ طرح قادر مطلق کی بنائی ہوئی اس دنیا کے ساتھ کے مغالطے اور غلط فہمیاں ہی پیدا کر سکتی ہے۔ یہ دنیا خود بھی ایک نامیاتی کل ہے۔ ممکن ہے کہ میری بات میں کچھ مبالغہ ہو، شدت ہو، کچھ بے ربطی ہو، مگر ادب پر لکھتے وقت کوئی بھی ایک سخت سائنسداں کی طرح تو لکھ نہیں سکتا۔ یہ دنیا اپنے آپ میں بالکل شفاف بھی ہے اور اسے سمجھ پانا آسان ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ یہ دنیا اسرار سے بھری ہوئی ہے، اور یہ اسرار اپنی جھلک صرف اس وقت دکھاتا ہے انسان کا بطور ایک فرد اس سے ٹکرا ہوتا ہے۔ دنیا کی تمام آباد الطبیعت اسی نقطے سے پیدا ہوتی ہے اور اسی نقطے میں جا کر فنا ہو جاتی ہے۔ اکرم نقاش کی شاعری دنیا اور انسان کے اسی پیچیدہ رشتے اور جو بھی کشمکش ہے اس بیچ میں اس کے اسرار کناروں کے آس پاس ہی بھرتی ہے، اور اسی لیے یہ سچ بامانِ شاعری ہے۔ وہ نہ صرف غزل کی مستحکم روایت کے پاسدار نظر آتے ہیں، یہاں سے اوپر آ گئے اور اپنی بصیرت کے تئیں ایک محافظ بھی۔ ان نشتر اشعار بغیر کوئی استفہامیہ لہجہ اختیار کیے ایک سوالیہ نشان کی صورت میں ہمارے سامنے آتے ہیں۔ خود اکرم نقاش نے اپنی شاعری کو خود کلامی کا نام دیا ہے، اور خود کلامی کوئی نہ کوئی سوال تو چھپا ہی رہتا ہے۔ اس سے کوئی فرق بالکل نہیں پڑتا کہ سوالیہ لہجہ میں اپنی قواعد کے لوازمات کے ساتھ وہاں بنتا ہے، قائم کیا گیا ہے یا کہ نہیں۔ عجیب راستے ہیں پاؤں اب بھی چھوڑتے نہیں، نشان منزل آ گیا وہی سفر کا سلسلہ۔ کیا جواب اس کی بے قراری کا ایک سوال اور سوال سے؟ یہ کائنات بہت ہی وسیع ہے لیکن پرند شاخ سے اڑ جائیں تو کدھر جائیں؟ اب پھولوں کی فصل کہاں ہے، بارودوں کی ہے من مانی۔ یہاں میرا مقصد صرف مثالوں لیے شاید نیٹ سلو ہو گیا ہے۔ خالد جاوید صاحب کا نیٹ سلو ہو گیا ہے، رک گیا ہے جی۔ ابھی پڑھ رہے ہیں غالباً وہ؟ جی غالباً پڑھ رہے ہیں، نیٹ کا پرابلم ہو رہا ہے جی۔ دیکھیں ایک دو منٹ جی، وہی انتظار کریں ایک دو منٹ جی۔ آ گئی نہیں آئی ہوگی آواز؟ جی ہاں جی، اب آ گئے جی جی جی۔ جاوید صاحب جی جاری رکھیے، آپ جاری رکھیے۔ یہاں میرا مقصد مثالوں کے ذریعے جی سنائی دے رہا ہے، بولیے گا۔ یہاں میرا مقصد مثالوں کے ذریعے اپنی بات کی توضیح کرنا نہیں جانتا ہوں
کہ ادبی نقاد کسی بھی شعر کو اپنے موقف کو ثابت کرنے میں ماہر ہوتا ہے، اور یہ کہ کسی شاعری کا تجزیہ کتنا بھی معروضی انداز میں کیا جائے، آخر میں وہ تجزیہ نہ ہو کر ایک دوسری شاعری ہی ثابت ہوتی ہے۔ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اکرم نقاش کی شاعری میرے حواس و ادراک جس طرح وارد ہوتی ہے، میں اس طرح حت الامکان اپنے حمزہ کے خالص تجربے کی شکل کے اندر اس کو دیکھنا چاہتا ہوں، بیان کرنا چاہتا ہوں۔ میرے لیے یہ ایک مظہریاتی تجربہ ہے، ایک فینومنالوجیکل ایکسپیرینس۔ غزل کے حوالے سے بہت مشکل ہے، اور جب چھوٹی بہن میں شعر ہو جائے تو پھر تو کیا قیامت ہوئی۔ کہ چھوٹی بہر میں شعر اچھا یا برا آخر کیسے ہو جاتا ہے، یا تخلیقی عمل میں بہر کا کیا رول ہے، یا حیت کے علاوہ آخر بہر اور کیا ہے؟ میرے خیال میں تو جذبہ، احساس اور خیال مل کر خود ہی اپنی فارم کی تعمیر کرتے ہیں۔ اکرم نقاش کی غزلوں میں احساس یا جذبہ اتنا حاوی ہے کہ ہر بہر اسے اپنے اندر سما لینے کے لیے باہیں کھولے کھڑی، کیونکہ وہ بہر اسی احساس کی زائدہ ہے۔ چند مثالیں دیکھ رہا کیا ہم سے چھوٹ گیا اس دل کی دربشتہ، یقین ہے کچھ نہ ہوگا، ذرا سا ڈر گیا، کوئی آواز دیتا جا رہا ہے، کسی کے ساتھ بہتا جا رہا ہوں، ہوا کے دوش پر تھے ہم، اتر جانا ضروری تھا، زمین پہ پاؤں رکھنا ضروری تھا، ابھی جو قیدیں چلا آؤں 2 قدم ہے جہاں، پھر اس کے بعد قدم تو ہو راستہ ہی نہ ہو، ان کو میں چھوڑ رہا ہوں۔ میں نے غزل کے شعروں میں ایسا تخلیقی وفور بہت کم دیکھا ہے کہ اسلوب اور حیت کے سوال بے معنی ہو کر رہ جاتے ہیں، اور اسی لیے میں نے یہ عرض کیا کہ اکرم نقاش کی شاعری میرے لیے ایک خالص مظہریاتی تجربے کی حیثیت رکھتی ہے، اور کسی پرانے فرسودہ دیکھے بھالے ہوئے مضمون کی طرح نہیں۔ میرے حواس و ادراک پر اس تجربے کی نامانوسیت اس طرح وارد ہوتی ہے جس طرح ایک نئی جمالیات آہستہ بنتی ہے، تشکیل پاتی ہے۔ غزل کی میں اس کی تعریف جتنی کی جائے کم ہے۔ اکرم نقاش کی شاعری میں الفاظ دیکھا جائے تو رنگوں کی طرح استعمال ہوئے ہیں۔ میرا مطلب لفظ آپس میں بولتے ہیں، ایک مکالمہ قائم کرتے ہیں۔ یہ رنگ اتنے زیادہ تیز اور بوجھل نہیں ہے کہ مصرے یا شعر کو اپنی چمک کے اندر کل ہی پھیکا کر کے رکھ دیں، دبا کے رکھ دیں، اور نہ ہی یہ اتنے پھیکے اور کمزور ہیں کہ شعر میں صرف معنی یا مضمون ہی ابھرتا ہوا نظر آئے۔ مکمل شاعری لفظوں سے بنتی ہے، میں خیال سے نہیں۔ خیال تو انتظار کرتا ہے اپنے پیدا ہونے کا انتظار، تو خیال تو لفظ ہی پیدا کرتے ہیں، خاص طور پر اس سیاق میں کہ جس میں خیال کا ذکر شاعری میں کیا جاتا ہے، یعنی ایک آئیڈیا کی طرح یا ایک تصور کی طرح یا کبھی کبھی ایک نظریے کی طرح، ورنہ حقیقت تو یہ ہے کہ خیال کو موت تو آ سکتی ہے، لفظ کو نہیں۔ کبھی کبھی ایک خیال ایک دوسرے کا قتل نہیں کرتے، لفظ کو موت تو آتی ہی نہیں۔ وہ آواز ہے، اور آواز کلام قائم و دائم ہے، یا کلام تھا، دنیا ہی لفظوں سے بنی ہے، اور اس دنیا کا بیڑا بھی لفظوں کے غلط استعمال نہیں غرق کر رکھتا۔ اس لیے اگر وہ آواز کے معنی میں قبول کرتے ہیں تو موسیقی خالی نہیں، جیسا کہ ناٹیہ شاستر میں چھند شبدوں سے خالی نہیں، اور کوئی بھی شبد چھند سے خالی نہیں۔ سناٹے کی سائیں بھی آواز ہے۔ لفظوں کے استعمال کا ایسا شاعرانہ ہنر میں نے بہت کم دیکھا ہوگا جو کہ اکرم نقاش کی تمام شاعری کا وصف ہے۔ شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ اکرم نقاش کی شاعری کی زبان دراصل ان کی اپنی روح کی زبان کے ناپ کی ہے۔ وہ کبھی مروجہ رجحان یا تقلیدی رجحان سے متاثر ہو کر شعر نہیں کہتے، اور یہی وہ مقام ہے جہاں سے ان کی شاعری میں ایک معتبر وجودی جہت شامل ہو جاتی ہے۔ وجودی جہت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کی شاعری محض ان کے داخل یا پھر ذات کی شاعری ہے۔ دنیا سے کٹے ہوئے جزیرے کی طرح
اصل وجودی تجربہ تو پیدا ہی آدمی کا ٹکراؤ دنیا کی اشیاء اور دوسرے افراد سے ہوتا ہے. اسی لیے وجود کو تو لگاتار ابھرتے رہنے کی کیفیت سے تشبیہ دی گئی ہے، نہ کہ انسان کے جوہر سے، جو کہ محض ایک خیالی اور بالکل جامد شے کا نام ہے. وجودی تجربہ ہمیشہ دیکھا جائے رابطہ ٹوٹ چکا ہے. خالد جاوید صاحب کا رابطہ ٹوٹ چکا ہے. 1-2 منٹ اور ہم انتظار کریں گے، پھر جڑ رہے ہیں. نیٹ کا پرابلم ہو رہا ہے. جی جوائن ہو گئے. جی پتہ جی جاوید صاحب جاری رکھیے. بیچ میں وہ پیج ریلوڈ ہونے لگتا ہے، وہ اس کے پوسٹ کا پیج اگر ہو اجازت تو میں پڑھوں، ورنہ پھر ابھی اگر میرے پاس نہیں پڑھیے تھوڑا تو اگر مختصر کر دیں تو ٹھیک رہے گا. بتائیں گے مجھے کہ وقت ہے میرے پاس. اگر مختصر ہو تو ٹھیک رہے گا. ہاں وہی میں سوچ رہا ہوں کہ تھوڑا اور ہاں مختصر کر دیجئے، جی نقشل بیان کر وہی میں دیجئے سوچ آپ، رہا ہوں کہ کیونکہ اور بھی بولنے والے ہیں. ہاں وہ وقت ابھی 9:30 بجے جی بجنے کو جا رہا ہے، وہ تھوڑا مختصر کر دیں تو ٹھیک رہے گا. مختصر کر رہا ہوں بالکل. تو وجودی تجربہ ہمیشہ اسرار کی دھن میں لپٹا ہوتا ہے. افسردہ سی دھن، اداسی کی ایک معتبر پرت، تنہائی کی ایک پروقار جہت اور موت کا ایک زندہ اور نڈر احساس. ہر سچا تخلیقی فن پارہ اپنی ماہیت میں وزیری طور پر کہنا چاہیے وجودی تو ہی ہے. اکرم نقاش غزلیں بھی اسی معتبر وجودی مطلب تجربے سے بھیگی نظر آتی ہیں. میں کچھ اشعار نقل کر رہا ہوں مگر ان کا تجزیہ کرنا میرا مقصود نہیں ہے، کیونکہ تجزیے زیادہ تر مکتبی قسم کی تنقید کے لیے ہی کارآمد ہوتے ہیں، جو کہ میرا مقصد نہیں ہے. اور پھر یہ بھی ہے کہ ہر تجزیے کا تجزیہ بھی کیا جا سکتا ہے، اور پھر تیسرا اور پھر تیسرا اور اس دھن میں تو شاعری ہی بکھر جائے گی اور پرزے ہو کر بکھر جائے گی. وہ ہم قدم تو ہے میرا مگر یہ ممکن ہے، وہ ہم قدم تو ہے میرا مگر یہ ممکن ہے کہ اس کے آگے کوئی راستہ بچا ہی نہ ہو. میں ہر جگہ ہوں کہیں نہیں ہوں، جگہ تھا کہیں نہیں تھا. گھر کو میں چھوڑ کے، اور کیونکہ یہ بار بار نیٹ کی بھی پرابلم آ رہی ہے، میں اس کا آخری پیرا اپنے کا پڑھ رہا ہوں اور اس کے بعد جو ہوں وہ میں چھوڑ رہا ہوں اس کو. کہ اکرم نقاش نے جیسا کہ پہلے بھی عرض کیا گیا کہ اپنی شاعری کو ایک طرح کی خود کلامی کہا ہے، اور یہ بالکل ٹھیک ہے. میں تو غالب کی شاعری کو بھی خود کلامیوں کے ایک سلسلے کے روپ میں دیکھتا ہوں، اور اس حوالے سے غالب پر لکھ بھی چکا ہوں. اگرچہ مجھے یہ بھی بخوبی احساس ہے کہ میری تحریر میں پیشہ ادبی نقاد کی طرح تفہیم و تعبیر کی خیرہ کر دینے والی روشنی نہیں ہے. یہاں دوسرا اندھیرا ہے، میں ان کی طرح لکھنے پر قادر ہی نہیں ہوں. اس لیے آخر میں میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اگر یہ خود ہم کلامی نہ بھی بن پائے تو کوئی زیاں نہیں، خود سے نکل کر وہ کلام بن جاتی. خود کلامی کبھی اکیلی نہیں ہوتی، اس کے ساتھ تو آواز ہوتی ہے. لفظ کے دائمی ہم سفر کی طرح، اس کے ہمزاد کی طرح. اسی لیے تو جب کچھ نہ تھا تو کلام تھا. میں اکرم نقاش کو ان کے اس بیش قیمت تیری اشاعت پر دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. یہ شاعری بے کا اکیلا چمکتا ہوا روشن ستارہ ہے. ہمیں اس روشن ستارے کو بڑی قدر و منزلت اور احترام کے ساتھ دیکھنا چاہیے، کیونکہ اسی رات کا آسمان دور دور تک. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. جاوید صاحب، آپ دہلی سے ہمارے ساتھ جڑے، ہم آپ کے بےحد ممنون و مشکور ہیں. آپ نے اکرم نقاش صاحب کے شعری امتیازات کو نہایت جامع انداز میں بیان فرمایا. اس وقت ہمارے درمیان کلکتہ سے جڑے جاوید ہمایوں صاحب ہیں، اور آپ
अकरम नक्काश साहब की शायरी पर ही अपना निकाला पेश करने जा रहे हैं। मैं आपका मुख्तसर तारुफ बयान करना चाहूंगा कि शाह मोहम्मद जावेद हुमायूं कमर आपका पूरा नाम है, मुकम्मल नाम है, और हुकूमत मगरबी बंगाल की सिविल सर्विस से आपका ताल्लुक है, और चराग गुमशुदा गजलियात का मजमुआ शाये हुआ है। अलखमा शिबली ख्वाबों का सूरतगर जेर तरतीब है। उसी तरह हरफ हरफ तलाश मजामीन शिबली भी जेर तरतीब है, और चेहरा नामा रुबाइयात शिबली भी जेर तरतीब है, और शहर दिल वीरा नज़मों का मजमुआ है। एहसास से माना तनकीद की किताब है। उर्दू गजल इम्कानात और मुज़मिरात तनकीद की किताब है। नई शायरी ये भी तनकीद है, और ये भी जेर तबाइशात हैं। तो मैं जावेद हुमायूं कलकत्ता से हमारे साथ मौजूद हैं, उनका इस प्रोग्राम में खैर मकदम करते हुए गुजारिश करूंगा कि वो अपना निकाला पेश फरमाएं। सदर मोहतरम से इजाजत जी चाहता हूँ। पेश कीजिएगा। मेरे मजमून का उन्वान है बेसहर रात का शायर। जी अकरम नक्काश की शायरी के कई मजमुए शाये हुए हैं। बेसहर रात इनका ताज़ा शेरी मजमुआ है। इस किताब का सरवरक और तसवरक तमाम तर स्याह है, और महताब के पेश मंजर में एक लामकतम स्याह और तवील रात खड़ी है। मजमुए का नाम इस लिहाज से काबिल तवज्जो और मानी खेज है कि हम पर जिंदगी की तीराशबी मुसल्लत कर दी गई है। दिन और इसके तहल्लुक सरगर्मी का एहसास ज़हन दिल के पर्दे से हटा दिया गया है। रात की चादर चहारसू इस तौर फैला दी गई है कि कायनात स्याहखाना नजर आती है। यहाँ पर काबिल गौर नुक्ता ये भी है कि अकरम नक्काश ने रात को वसीतर इस्तारे के तौर पर पेश किया है। यानी जिंदगी एक ऐसी रात है जिसकी सहर है न आफताब के तुलू होने का इम्कान। इस बेहसहर रात का सिलसिला साने करबला की मजलूम शब से मिलता है कि वहां सहर न हो सकी, मगर खेमे के अंदर का चिराग आज भी रोशन है, जैसे इस किताब के सरवरक पर एक मौहूम महताब नीम रोशन है। उन्वान से ये भी गुमान किया जा सकता है कि रात और रात की बेकरां जुल्मत अकरम नक्काश की शायरी का महवर मरकज और शेरी इजहारिया है। फी ज़माना हम एक ऐसी दुनिया में जिंदा हैं जहां जिंदगी का एहसास इदराक तकरीबन नामुमकिन है। हमारी जिंदगी, दुनिया और सारी कायनात हमारी तख्लीक की गई है, मगर इस पर हमारा इस्तेहकाक नहीं। इनके उजाले चमकता हुआ आफ्ताब और इसकी रोशनी हमारे ख्वाब की मानंद हैं, जिनसे आलम रुया में तलत्तुफ़ तो किया जा सकता है, मगर इनका तजर्बा करना क़यामत से कम नहीं। ऐसा महसूस होता है जैसे वक्त और रोशनी ने खुद को तीरगी में मलबूस कर रखा है। ताहद निगाह बेसहर रात हमारी जिंदगी का मुकद्दर बन गई है। इस तनाजुर में इस कैफियत का तजर्बा अकरम नक्काश की शायरी में हमें नजर आता है। इनकी शायरी के खतोखाल दौरान मताला वाज़ा होने लगते हैं। ताहम हमारी कोशिश होगी कि अकरम नक्काश की शायरी को उनके मखसूस रंग और तर्ज में तलाश किया जाए जो इनकी शायरी के लफ्जाती निजाम से मुतासिब है। उर्दू की आवाज अपनी कमजोर क्यों है भाई? आवाज कम आ रही है? नहीं आवाज ठीक आ है। रही है। हेलो, बहुत अच्छी आवाज है। आ रही है आपकी, आप पढ़िए जी। अकरम नक्काश मौजूदा में इन चंद मुमताज शोरा में शुमार किए जाते हैं जो अपनी दाखिली और खारजी नज़र और मुशाहदात और मुदरिकात से असरअंगेज शेरी मंजरनामा तैयार करते हैं और अदबी काविशात में अपनी शनाख्त सुख्त और मुस्तहकम करते हैं। अकरम नक्काश ने किसी वाबस्तगी के बगैर अपनी शेरी कायनात की बुनियाद रखी, हमवार की और साबित कदमी से मंजिलें तय कर रहे हैं। अकरम नक्काश की शेरी कारगुजारियां और मरकजी हवाले इनके मजमूए से ही अग़्ज़ करना मुनासिब होगा। इस ताल्लुक से चंद मारूज़ात पेश करना चाहता हूँ। पहले अशआर मुलाहज़ा फरमाऊं। उड़ाई खाक उठाया गुबार रंज मलाल, हवा के दोष पे इजहार भी है सहरा भी। रुकू तो इश्क़े गुलजार है मेरी खातिर, चलूं तो राह शररबार भी है सहरा भी। कूचे इश्क में चरागा किया,
باب قصر بدن کھلا ہی نہیں۔ پہلے شعر میں الفاظ کے انتخاب اور اس کی ترتیب سے مرکزی خیال نگاہوں میں متحرک ہوتا ہے، تاکہ تراشی کی یہ ایک اچھی مثال ہے۔ خاک اڑانا، رنج و ملال کا غبار اور صحرا کی توسط سے ایسا منظر سامنے آتا ہے کہ شاعر کے احساس میں عذاب جان شاعر کی بیچاری احمد صاحب کوئی بات کر رہا ہے، ان کو منع کیجیے۔ ڈاکٹر کوئی آفاق کوئی عالم، بیچ میں آفاق بات عالم کر رہا ہے۔ آوازیں آ رہی ہے، تھوڑا سا مائک بند رکھیے آپ کا۔ اسی آفاق طرح عالم صاحب میں جہاں رکنا جی میں آپ اسی طرح میں جہاں جی رکنا، جاری رکھیے۔ عشرت گلزار، چلنا راہ شرربار اور صحرا نے شاعر کی روحانی کشمکش کی صورت گری کی ہے، وہاں یہ غور طلب امر ہے کہ رکنا معمولات زندگی کی اصطلاح میں جمود و موت کا استعارہ ہے، جبکہ چلنا تحرک و حیات کی علامت ہے۔ مگر شاعر حالت جمود میں عشرت گلزار کا تجربہ کرتا ہے اور حالت تحرک میں شرربار راستوں کا نظارہ کرتا ہے۔ جا بجا ہم دیکھتے ہیں کہ اکرم نقاش نے مروجہ لفظ معنی کی ترتیب و تنسیق کو بے دخل کرنے کی کوشش کی ہے، جو قابل غور ہے، اور اکثر موقعوں پر اکرم نقاش کامیاب بھی ہوتے ہیں۔ تیسرے شعر میں کوچے عشق، چراغاں اور باب قصر بدن کے وسیلے سے جہاں ایک طرف حیرت و مسرت کی لہروں کا احساس ہوتا ہے، تو دوسری طرف شاعر کو یہ ملال بھی ہے کہ جس میں کہ اندرون میں تیرگی و ظلمت سرایت کر چکی ہے۔ شاعر کی اس اضطراب و افسردگی میں قاری خود کو شریک محسوس کرتا ہے، بیک وقت دو متخالف اور متناقض صورتحال کے نتیجے میں ذہنی و روحانی تصادم کے مناظر نے شاعر کو حصال میں رکھا ہے۔ یہ ایک انوکھی بات ہے جو اکرم نقاش کا امتیاز ہے۔ مذکورہ اور ذیل کے اشعار کے تناظر میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ اکرم نقاش نے صرف مروجہ معنیاتی نظام اور لفظ معنی کے پیٹرن سے مایوس ہیں، بلکہ اسے توڑنا بھی چاہتے ہیں۔ اپنے اکتساب و ادراک سے لفظ معنی کے ربط ارتباط کا گوشوارہ اور اپنا شعری محاورہ پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور بڑی حد تک اس میں کامیاب ہیں۔ ایک شعر اس سلسلے سے: ہم وسائل ہیں جو کسی چیز کے طالب ہی نہیں، ہم درویش جنہیں بیر طلب گاری ہے، قرار گمشدہ میرے خدا کب آئے گا، میری دعاؤں میں رنگے دعا کب آئے گا۔ اکرم نقاش کو پڑھتے ہوئے ایک چیز شدت سے کے ساتھ نظر آتی ہے، موصوف کسی خیال یا احساس کو اپنے اندر جذب کر کے اپنی زندگی کا حصہ بناتے ہیں اور بڑی ہنرمندی سے اسے معکوس کر کے پیش کرتے ہیں۔ خیال اور الفاظ کی تخریج و تنظیم سے قاری پر ایک استجاب طاری ہوتا ہے اور اس صورت واقعہ سے قاری دوران مطالعہ سرخوشی کشید کرتا ہے۔ اس مجموعے کی غزلوں کو پڑھتے وقت ایسے کئی مواقع آتے ہیں جب قاری خود کو پابہ گرفتہ اور حیرت زدہ محسوس کرتا ہے۔ مزید چند اشعار پیش کرنا چاہوں گا جن کی روشنی میں اکرم نقاش کی غزلوں کا موضوعاتی تنوع اور ان کا لفظیاتی نظام قاری پر واضح ہو جائے اور قاری کو ان کی شاعرانہ خوش طلیقگی اور فکر و نظر کی تازگی کا احساس ہو اور ان کا شعری کردار روشن ہو۔ میں ایک شعر پڑھ کے آگے بڑھ رہا ہوں۔ ہے کن صداؤں کا قبضہ سماعتوں پہ میری، ذرا سنوں یہ کہیں خود میری صدا ہی نہیں۔ ان اشعار کی روشنی میں اکرم نقاش کی شاعرانہ ہنرمندی، گفتگو کا سلیقہ اور الفاظ کے دربست کا بخوبی اندازہ ہو جاتا ہے۔ جیسا ابھی میں نے عرض کیا ہے، اکرم نقاش کے مضامین کثیر الخیال نوعیت کے ہوتے ہیں۔ اس ضمن میں دو اشعار میں پیش کرنا چاہوں گا۔ یہ بازگشت اگر ہے تو کہاں تو ہے، میں کب تلک دیتا رہوں صدا یوں ہی۔ اور خصوصی طور پر یہ شعر: عجب دوراہے پہ لایا ہے انتظار مجھے، نہ اعتبار ہی جائے نہیں یقین آئے۔ ان اشعار میں صوفیانہ رنگ و نور کے احساس کی ترجمانی کی گئی ہے۔ اردو کی شعری روایات میں صوفیانہ خیالات کا اظہار جا بجا ملتا ہے۔ یہ کہیں گہرے طرز فکر کی طرح کسی شاعر کے یہاں نظر آتا ہے تو کہیں ہلکے انداز میں، کیونکہ اردو شاعری اپنی فکریاتی جمالیات میں فارسی شعر ادب سے قریب تر رہی ہے اور فارسی شاعری میں تصوف کی جمالیات اہم اور غالب ہے۔ یہی سبب ہے کہ اردو کی شعری روایت میں صوفیانہ شاعری کے اظہارات کا ایک طویل سلسلہ ملتا ہے۔ گلبرگہ اور اس کے اطراف جوانب کا علاقہ صدیوں سے تصوف کی آماجگاہ رہا ہے۔
میرے خیال میں اکرم نقاش کی شاعری میں صوفیانہ اظہار کا امکان عین فطری ہے۔ اس شعر میں معشوق کے دیدار کے لیے عاشق کی چشم ابرو مسترب ہے، استرار کی ایسی کیفیت ہے کہ اعتبار تو ہے من یقین نہیں آیا کہ آیا معشوق سے نیاز و شرف حاصل ہوگا، تاہم شاعر کو اپنے معشوق پر اعتبار ہے اور اسی لیے وہ المنتظر اور فرش راہ ہے۔ حالانکہ فضیل جعفری نے اس شعر کے تعلق سے کہا ہے کہ اس سے تشکیک کا پہلو نکلتا ہے۔ اصل میں لفظ دو راہے اور یقین ہی نہ آئے سے یہ التباس ہوتا ہے اور احتمال پیدا ہو گیا ہے۔ فضیل جعفری فرماتے ہیں کوٹ، ان جیسے اشعار اس حقیقت کے شاہد ہیں کہ اکرم نقاش کے یہاں تشکیک کا پہلو نمایاں ہے۔ 20ویں صدی کے 7ویں اور 8ویں دہائی میں تشکیک کا پہلو نمایاں ہے انکوٹ۔ 20ویں صدی کے 7ویں اور 8ویں دہائی میں تشکیک کی اصطلاح پر گفتگو اور اس کی تعویل و تعبیر میں عام سی بات تھی۔ دراصل تشکیک کی اصطلاح نوئلزم یعنی نیہیلزم کے ساتھ ہزار چند ہو کر اردو شعر ادب اور تنقید میں داخل ہو گئی۔ خصوصی طور پر ترقی پسندی اور جدیدیت کے اساسی محرکات میں تشکیک اور نوئلزم اپنے داخلی اور خارجی انسلاکات کے ساتھ شور و ادبا کے لیے پسندیدہ اور قابل ترجیح رجحان تھا۔ حالانکہ تصوف کی شعریات میں تشکیک کی اصطلاح پر مکالمے اور استدلال کے نمونے ملتے ہیں۔ یہاں پر یہ نقطہ ملحوظ خاطر رہے کہ تشکیک علم فلسفہ کا موضوع ہے اور اسی سے متعلق ہے۔ میں ایک بار پھر شعر کو غور سے دیکھنے کی کوشش کرتا ہوں کہ کیا واقعی اس شعر میں تشکیک کا پہلو نمایاں ہے۔ یہ ضرور ہے کہ شاعر دوراہے پر کھڑا کشمکش اور تذبذب کی کیفیت میں گرفتار ہے، ایک طرف اعتبار ہے اور دوسری جانب بے یقینی، مگر شعر میں بنیادی لفظ تو انتظار ہے جو شاعر کی استقامت اور ثابت قدمی کو استحکام عطا کرتا ہے اور شاعر کے اندرون کے ہیجان و اضطرار کی تخفیف کرتا ہے۔ اس تجزیے سے میں یہ نتیجہ نکال سکتا ہوں کہ شاعر تشکیک کی منزلوں سے بطریق احسن گزر چکا ہے، لہٰذا تشکیک پر اظہار مناسب نہیں۔ بے سہرات میں غزلوں کے علاوہ 130 رباعیاں بھی ہیں اور میں ذرا ان رباعیوں پر کے حوالے سے کچھ کہوں اجازت ہو۔ اکرم نقاش اپنی رباعیوں میں عام موضوعات کو مختلف انداز سے نہ صرف پیش کرنا کو ہنر جانتے ہیں بلکہ الفاظ و معانی کی ترتیب و تنظیم کا خاص خیال اس طرح رکھتے ہیں کہ قاری حیرت زدہ اور کچھ لمحوں کے لیے کنفیوز بھی ہو جائے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی رباعیات ایک مخصوص رنگ و آہنگ رکھتی ہیں۔ ان کی رباعیوں سے نتیجہ نکالا جا سکتا ہے کہ اکرم نقاش اس صنف میں بھی لفظوں کے در و بست سے اپنا انفراد و اختصاص قائم رکھتے ہیں۔ نمونے کے طور پر دو ایک رباعیاں: اے رات ٹھہر جا کہ سحر ختم نہ ہو، برہم یہ اجالوں سے بھری بزم نہ ہو، ایک چاند دہکتا ہے ابھی پہلو میں، رک جا کہ یہ شعلوں کی لپک نرم نہ ہو۔ پہلی رباعی میں کئی دلچسپ پہلو ہیں۔ اس کی پہلی قرض سے یہ قیاس کیا جا سکتا ہے کہ مجموعے کا عنوان بے سحر رات اس رباعی کے لفظیاتی تنظیم سے منتشکل کیا گیا ہے۔ رات، سحر، چاند کی ترتیب اس کی طرف واضح اشارہ کرتا ہے۔ نثری سطح پر غور کیا جائے تو تصویر یہ ابھرتی ہے کہ رات کو کہا جا رہا ہے کہ وہ استادہ رہے، سحر ختم نہ ہو، اجالوں سے بھری بزم میں برہم نہ ہو، شاعر کے پہلو میں ایک چاند دمک رہا ہے، اس کی لپک نرم نہ ہو، سحر ختم نہ ہو میرے لیے اہم ہے۔ وہ اس طرح کے رات کا منظر ہے، چاند شاعر کے پہلو میں ہے اور اس کے دہکنے سے شعلے اٹھ رہے ہیں اور شاعر کی خواہش ہے کہ یہ صورتحال قائم رہے۔ سوال یہ ہے کہ اگر رات ہے تو سحر نہ ہوگی اور اگر سحر ہے تو رات نہ ہوگی۔ ایسی صورت میں رباعی کی کلید کی تلاش اسی سحر میں ممکن ہے۔ اس کی ایک تشریح اس طرح کی جا سکتی ہے کہ سحر محبوب کا استعارہ ہے جو شاعر کے پاس ہے، چاند دہک رہا ہے اور اس شعلے سے لطف اندوز ہونا چاہتا ہے، اس لیے وہ رات سے کہتا ہے کہ وہ چھائی رہے تاکہ محبوب سے لطف کرم حاصل ہو۔ اور پھر سحر کے معنی چھپی ہوئی چیز کے بھی ہوتے ہیں۔ اس طرح مخفی شے یعنی سحر محبوب شاعر کا محبوب ہوا جسے وہ اپنے پاس دیکھنا چاہتا ہے، مگر اس تعویل میں دو قباحتیں ہیں۔ اول کہ اس قسم کی سوچ اور طلب نہ صرف عامیانہ ہے بلکہ ایک سچے شاعر کے لیے مناسب بھی نہیں، اور اکرم نقاش کی شاعری کا نور و آہنگ اور کیف و کم اس سے بلند ہے۔ دوم، اگر سحر محبوب کا استعارہ ہے تو یہ نہایت دور دراز کا استعارہ ہے، کیونکہ رات اور سحر ایک دوسرے کے لیے متخالف صورت واقعہ کو پیش کرتے ہیں۔ لہذا شاید
अब एक दूसरे जाविये से मैं रुबाई को देखने की कोशिश करता हूँ। सहर रात और सुबह का वो दरमियानी वक्फा है जिसके बाद सूरज का ज़हूर होता है। शायर सुबह और दिन के आगाज से मायूस और मतवाहिश है, लिहाजा शायर की ख्वाहिश है कि चांद की दहक और गर्माहट से लुत्फ अंदोज हो। एक दूसरी सूरत ये भी है कि चांद की चमक और ताबिश से आब दरिया में मद्दोजज़्र आता है। दरिया वक्त का इस्तारा है, यानी शायर वक्त, दुनिया और जिंदगी को अपने पहलू में रखने का तमन्नाई है। इस तरह हम देखते हैं कि दोनों सूरतों में शायर ने सहर और चांद के मरवजा मुहावरे से इनराफ करते हुए लफ्ज़मानी के नए पैटर्न को पेश करने की कोशिश की है। मेरे ख्याल में ये तशरीहें अगरचे मतजाद कैफियत रखती हैं, इस रुबाई के पहलूजाद हैं और यही इसका जमाल है। शमसुर रहमान फारूकी साहब ने इनकी तारीफ में ये कहा था, मगर वक्त की अगर वाक़ई तो मैं कहूँ या तो मैं चला गुजर जाऊँ। जी जी कहिए जी इरशाद। अकरम नक्काश की रुबाई की सिलसिले के ताल्लुक से शमसुर रहमान फारूकी का एक अहम इक़्तिबास पेश करता हूँ ताकि इनकी रुबाई गोई के महासिन वाज़ा हों और मेरे इस्तदलाल और नतीजा साजी में माविन हों। कोट, अकरम नक्काश की रुबाइयों का बीज जिस जमीन से फूटा है, इस नज़्म में मिराजी ने और रुबाई में रोमी और गालिब ने नए नए पौधों और फूलों से आरास्ता किया। अनकोट। और उन्होंने नज़में लिखी हैं इनके साथ, और अच्छी अच्छी नज़में, बाब फजल, आवाज़ के उस तरफ, इधर कुछ दुनूबे वगैरह वगैरह। अब मैं इसे समाप्त करते हुए आखिरी पड़ाव में आ गया, पैराग्राफ अर्ज करता हूँ। इस मुख्तसर सी तहरीर में ये अर्ज करने की कोशिश की है कि अकरम नक्काश ख्याल जज्बा और एहसास जमाल की तशकील व तामीर में मुरव्वजा रिश्ता लफ्ज़मानी से गुरेज करते हैं। अपनी महारत से लफ्ज़ियात की तरतीब तंजीम करते हैं, जिससे न सिर्फ इनका शेरी कैनवस वसी और मुतासिर कुन होता है, बल्कि ताज़गी और हरारत का एहसास भी होता है। अकरम नक्काश हर किस्म के मौज़ूआत को अपने फ़न्नी तरीक़े और शायराना मनसब से बरतने की कोशिश करते हैं। यही वजह है कि अकरम नक्काश अपनी शनाख्त कायम रखने में कामयाब हैं। शुक्रिया हज़रात। जावेद हुमायूं साहब, आपका बेहद शुक्रिया कि आपकी पेशकश निहायत उम्दा रही, टेक्निकी तौर पर भी और मजमून के एतबार से भी। आपने अकरम नक्काश साहब की शायरी का निहायत जामे और मुदल्लल जायजा लिया। तो एक और हमारे निखाला निगार जुड़ नहीं पा रहे हैं, डॉक्टर आफाक आलम सिद्दीकी साहब, वो बार बार आ रहे हैं और उनका राब्ता टूट रहा है। तो वो हमारे दरमियान मुसहफ इकबाल तौसीफी साहब तशरीफ फरमा है, तो मैं चाहूंगा कि वो अपना मिसाला पेश करें। आपका उन्वान है अकरम नक्काश की रुबाई कोई। आपका मुख्तसर तारुफ मैं पेश करना चाहूंगा कि 8 दिसंबर 1939 को आपकी पैदाइश बदायूं यूपी में हुई और वालिद मोहतरम अब्दुल मोहती मरहूम है। बसिलसिले मुलाजिमत आप हैदराबाद आए और इब्तदाई तालीम बदायूं में हुई। SSC तक आपकी सारी तालीम हैदराबाद में मुकम्मल हुई और यही आपका गालिबन वतन भी ठहरा है। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के महकमे से वाबिस्ता हुए और साल 2000 में आप बहैसियत डायरेक्टर रिटायर्ड हुए। मुसहफ इकबाल तौसीफी की नज़में गज़लें हिंदो पाक के तकरीबन सभी अदबी रसायल में अखबारात में पाबंदी से शाये होती हैं और हो रही हैं। इसके अलावा जदीद शायरी के जो भी अहम इंतखाब आए हैं उनमें मुसहफ इकबाल तौसीफी साहब का कलाम शामिल रहा। रात ख्यालों में गुम उनका 5वां शेरी मजमुआ है। इससे पहले उनके 4 शेरी मजमुए शाये हुए हैं और कुछ नसर में भी उनकी एक नसर की किताब है जो चंद खाकों और मजामीन पर मुश्तमिल है। मैसूर यूनिवर्सिटी की आलिया तालिबा ताज जबीन ने आप पर PhD की है। गालिब इंस्टीट्यूट नई दिल्ली की जानिब से आपको गालिब अवार्ड बराए शायरी भी दिया गया है। तो मैं जनाब मुसहफ इकबाल तौसीफी साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो अकरम नक्काश साहब की रुबाई कोई पर नामी कालम पेश करें।
जनाब सदर इजाजत है? हाँ ठीक, इरशाद पढ़िएगा। जी, मेरी आवाज आ रही है आप लोगों को? जी आ रही आ रही है। मैं मुख्तसरन कुछ बातें कहना चाहूँगा जनाब सदर की इजाज़त से। अभी जावेद हुमायूं साहब ने वबाई गोई के बारे में भी अकरम नक्काश की काफ़ी तफसील से बात की है। मैं यहाँ कोई मबसूत मुकादा नहीं बल्कि मुख्तसरन अपने चंद तासुरात अकरम नक्काश और उनकी वबाइयात के बारे में कहना चाहूँगा। अकरम नक्काश से मेरी मुलाकातें कम लेकिन ख़त किताबत और फ़ोन पर गुफ्तगू ज़्यादा रही है। इसे भी अगर मुलाकात मानकर चलें तो ये भी एक सिलसिला। मीर ने कहा है, दिल मरहूम की उठान की शान, हाय उस होनहार की बातें। लेकिन यहाँ मैं किसी दिल मरहूम की नहीं बल्कि अकरम नक्काश के दिल जिंदा की उठान की शान के बारे में कुछ कहना चाहूँगा। वो सब कुछ जो मैंने देखा है, यहाँ हमारी आधी अधूरी मुलाकातों का ये अरसा खासा तवील और उनकी बेशतर तख्लीकी सरगर्मियों पर मुहित रहा है। जब वो अपनी गज़लों के मजमूए शेर की तरतीब में मसरूफ़ थे, उनकी रुबाइयात के मजमूए हश्र सी बरसात से लेकर गज़ल के रंग की रस्म इजरा तक, इस किताब में अकरम नक्काश और सुहेल अख्तर ने 15 शायरों का मुंतखब कलाम इकट्ठा किया था। अकरम नक्काश रिसाला अस्कार के मुदीर भी रहे हैं। इधर उनका नया शेरी मजमूआ भी मंसर आम पर आया है, जिस पर अभी गुफ्तगू भी हुई है और उसे काफ़ी सराहा गया है। इसके अलावा उन्होंने कई अकाबीन से इंटरव्यूज भी दिए हैं, खाके लिखे हैं। मुझे हैरान कर देती हैं नुक्तादानियाँ उसकी। मैंने उनकी रुबाइयों के मजमूए हश्र सी बरसात पर एक मजमून लिखा था, गालिबन 1910 या 1912 की बात है। यहाँ उसी से चंद बातें या कुछ और बातें जो इस वक्त जहन में आ रही हैं अर्ज करना चाहूँगा। अकरम नक्काश की रुबाइयाँ मुझे इसलिए भी अच्छी लगी कि उनमें एक नयापन है और उसकी बड़ी वजह यह है कि उन्होंने गज़ल के रास्ते रुबाई की ज़मीन पर कदम रखा है। रुबाई में गज़ल के इख्तिसार और नज़्म के मौज़ूआती फैलाव दोनों के दरमियान एक कुशनिंग स्पेस होता है। इसलिए गज़ल का शायर अगर रुबाई की तरफ माइल हो तो अपने साथ गज़ल की रिवायत, गज़ल की शेरियात, एक नया डिक्शन, ये सब एक नई फ़ज़ा तश्कील करते हुए अपनी परछाई की तरफ अपने साथ ले आता है। अकरम नक्काश न सिर्फ अपनी रिवायत बल्कि अपने अहद की सोच और फिक्री रुझानात से भी बाखबर हैं। उनकी रुबाइयों में बस वही मज़ामीन नहीं जिन्हें रुबाई से मुख्तर समझा जाता है, बल्कि उन्हें पढ़ते हुए लगता है हम किसी नई जगह आ गए हैं, नई फ़ज़ा में सांस लें। अकरम नक्काश की रुबाइयों में हकीमाना और फिक्री मसाइल के इज़हार के साथ साथ उनके बातिनी एहसासात की लय और इस अहद की खारजी सदाकतों की लर्जिश भी महसूस होती है। वहम व यकीन की परछाइयों के साए साए कहीं चंद इश्किया मौज़ूआत ने भी अपनी राह बना ली है, जो पुरानी रुबाइयों में इश्किया मौज़ूआत में बहुत कम मिलते हैं। तो ये जो नए जो रुबाई गो हैं, अकरम नक्काश और कुछ और जैसे तहूर मंसूरी, निगाह और दूसरे और बहुत से लोग हैं, तो इन्होंने जो है कुछ इश्किया मौज़ूआत को भी बरता है। अकरम नक्काश एक मुतजस्सिस और मुतहर्रिक ज़हन के मालिक हैं, इसलिए उन रुबाइयों में हमें मौज़ूआत और ख़यालात की अक्सर यकसानियत की बजाय एक नई सोच, एक नई मसरत का एहसास होता है। अकरम नक्काश की रुबाइयों के बारे में ये चंद बातें मैं यहाँ कहना चाहता था, वरना बातें बहुत हैं लेकिन वक्त इसकी इजाज़त नहीं देगा। फिर भी सबसे अच्छी बात यह होगी कि हम अकरम नक्काश की चंद रुबाइयाँ पढ़ें, सुनें, क्योंकि उनकी मुलाकात की इससे बेहतर कोई और सूरत मुमकिन नहीं। ये रुबाइयाँ देखिए, सिर्फ चंद रुबाइयाँ मैं यहाँ पेश करके अपनी बात ख़त्म करूँगा। बेअंत समंदर में सहारा देखा, बेअंत समंदर में सहारा देखा, टूटी हुई कश्ती से किनारा देखा, बेसमत हवाओं को मिली राह गुजर, बुझती हुई दुनिया को दोबारा देखा। असरार से लिपटी ये फजा देख तो लूं, कुछ खींच के चेहरे की क़बा देख तो लूं, दिल आँख से दुनिया का करूं नजारा, इस दश्त में क्या कुछ है धरा,
देखती हूँ। क्या चांद उभर आने से ढल जाएगी रात, क्या चांद उभर आने से ढल जाएगी रात, तारों के निकल आने से टल जाएगी रात। यूं है तो इससे तेरी जरूरत क्या है, इन चांद सितारों से बहल जाएगी रात। ये चांद सितारे ये जमी कुछ भी नहीं, ये चांद सितारे ये जमी कुछ भी नहीं, है धुंध फकत और कहीं कुछ भी नहीं। समझाए इसे कौन कि दीवाना है, क्या कश्मकश वहम यकीन कुछ भी नहीं। एक भाई और सुन लीजिए कि चलती है बहुत सर्द हवा रात गए, यख होती है, चलती है बहुत सर्द हवा रात गए, यख होती है यादों की रिदा रात गए। अखनाफ कोई शोले दरमा भी नहीं, सुनता है भला कौन सदा रात गए। ये चंद वाइयाँ थी अकरम नक्काश की शायरी में। अभी और कई काबिल मकामात आएंगे। वो गज़ल के बहुत अच्छे शायर हैं, गज़ल के शायर भी रहे हैं, लेकिन मुझे उनके अगले रुबाइयात के मजमूए का इंतज़ार रहेगा जो सिर्फ रुबाइयात पर मुश्तमिल हो। अभी मुझे बताया गया कि बेसर की रात में भी कई रुबाइयाँ शामिल हैं, लेकिन मैं चाहूँगा कि वो रुबाई को भी इसी तरह रखें जैसे गज़ल लिखते हैं, और या जैसे उन्होंने खाके लिखी हैं, और दूसरे मौज़ूआत पे उनकी तख्लीकी जो सरगर्मियाँ हैं जैसे कायम हैं। मैं चाहता हूँ रुबाइयात की सिंफ में भी वो नए नए फूल खिलाते रहें। शुक्रिया जी। हाँ, बेहद शुक्रिया मुसफ़्फ़ल तौसीफ़ी साहब। सदर मोहतरम का राब्ता भी मुनक़ता हो चुका है। मैं चाहूँगा कि आप कुछ देर और अकरम नक्काश साहब की शायरी पर इज़हार ख्याल फरमाएं ताकि सदर मोहतरम हमारे साथ जुड़ जाएं तो प्रोग्राम को मुकम्मल किया जा सके। क्या ये मुमकिन है? जी। मैंने जैसे अर्ज किया, मैंने एक मजमून लिखा है उनकी रुबाइयात पर जी 2010 या 2012 में, तो उसमें से कुछ इक़्तिबासात पेश कर सकता हूँ और क्या कर सकता हूँ। पेश कीजिएगा, पेश कीजिए। अकरम नक्काश की मजमूए रुबाइयात हश्र सी बरसात मुझे मिला, तो एक दिलचस्प बात ये हुई कि अकरम नक्काश के नाम की लफ्ज़ी मुनासबत से मुझे मीर का एक शेर याद आ गया जो यूं है कि हम न कहते थे कि नक्श का नहीं नक्काश सहल, हम न कहते थे कि नक्श इसका नहीं नक्काश सहल, चांद सारा लग गया तब नीम रुख सूरत हुई। मीर ने अपने शेर ने महबूब हुस्न जमाल की तारीफ में कहा होगा कि यही शीरे अहले सुखन था, लेकिन मौजूदा दौर की मुताबिकत में हम अक्स महबूब की जगह घर, दफ्तर, बाजार, ईंट, पत्थर कुछ भी रख सकते हैं। खुद बकौल मीर मुंह नजर आते हैं दीवारों के बीच। मीर साहब ने तो सारा चांद घोलकर एक नीम रुख सूरत बना ली। उनके बाद आने वाले शायरों में जिनमें अकरम नक्काश शामिल हैं, सब ने यही शक्ल इख्तियार किया, लेकिन मीर साहब की तरह ऐसी नीम रुख सूरत क्या तश्कील कर पाते। वो चांद कहाँ से लाते जो मीर के क़ल्ब ज़हन के आसमान पर चमका था। सभी ने अपनी अपनी बिसात के मुताबिक कुछ जुगनू, कुछ सितारे आंखों में भरे और कुछ मुबहम, कुछ वाज़ेह, कुछ गैर वाज़ेह नकूश अपने अपने सीनों में रोशन कर लिए, इस इदराक के साथ कि उसने फ़रोग़ शम्स सुखन दूर है असद। लेकिन अकरम नक्काश की बात में बहुत ही लगता है कि हुस्न फ़रोग़ शम्स सुखन बहुत ज़्यादा दूर नहीं रहा। बहरहाल ये चंद बातें हैं कि रुबाई से बेतनाई के इस दौर में अगर हम जो अभी बात मैंने कही कि अगर हमारे साथ, हालांकि फारूकी साहब ने बड़ी अजीब सी बात कही है, उन्होंने कहा कि आजकल बहुत रुबाइयाँ बहुत लिखी जा रही हैं, बहुत अच्छी बहुत शायर हैं, मुझे तो ऐसा नहीं लगता। बहरहाल उनकी अपनी सोच है। तो मैंने लिखा है कि रुबाई से बेइतनाई के इस दौर में अगर हमारे सामने एक ऐसे शायर की रुबाइयात का मजबूआ आता है जिसके बारे में हम जानते हैं कि वो न सिर्फ अपनी रिवायात बल्कि अपनी अहद की सोच और फिक्री रुझानात से भी बाखबर है और उनके इज़हार का सलीका भी लगता है, तो हम इस किताब को निहायत शौक़ से खोलते हैं।
اسی میں نے ان کی کتاب کو نہایت شوق سے کھولا تھا اکرم نقاش کی. اور پھر یہ ہے کہ میرا اکرم نقاش کی شاعری میں بارے میں جیسے میں نے عرض کیا کہ بڑا ایک خوشگوار تاثر رہا ہے، اور جو بڑی طویل عرصے کی ملاقات ہیں کم جیسے میں، لیکن خط کتابت انٹرویو، اور پھر وہ جس زمانے میں وہ اسکار کے ایڈیٹر تھے، پھر انہوں نے کئی خاکے بھی لکھے، مضامین لکھے. تو لیکن چونکہ مجھے جو سب سے زیادہ جس چیز نے مجھے اٹریکٹ کیا اکرم نقاش کے بارے میں وہ یہ کہ وہ غزل کے راستے سے جو ہے، اور میں کئی بار کہہ چکا ہوں کہ کوئی شاعر جو غزل کو کہنے کا سلیقہ جسے آتا ہو، وہ اگر نظم کی طرف رجوع کرے یا پھر ربائی کی طرف جیسے اکرم نقاش نے رجوع کیا، تو وہ اپنے ساتھ ایک نئی فضا، ایک نیا امیج، ایک نیا ڈکشن، ایک ایسی بات میں آتا ہے جو ہم عام ربائی کے شاعروں میں نہیں پاتے. تو یہ بات مجھے اکرم نقاش کے ہاں معلوم ہوئی. اس کے علاوہ ان کی ربائی میں کائنات کے اسرار اور انسانی وجود کے مسائل کی عقدہ کشائی میں ایک فلسفیانہ رو ملتی ہے. خیر یہ تو ایک ربائی روایت بھی ہے، اس میں یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، لیکن بہت بہت شکریہ. ہاں جی، بس یہ چند باتیں آپ نے چونکہ کہا تھا تو میں نے ان کی کچھ رباعیاں بھی آپ کو آپ کے سامنے پیش کر دیں. اور مامون صاحب بھی اب تشریف لے آئے ہیں تو آپ ان کو سنیں گے اب انشاءاللہ. جی ہاں جی، بہت شکریہ آپ کا. ناظرین، بہت سارے ناظرین اس پروگرام سے جڑے ہوئے ہیں اور اپنے تاثرات بھی پیش کر رہے ہیں. چونکہ کافی طویل وقت ہو چکا ہے، تمام ناظرین کے نام تو میں یہاں پیش نہیں کر سکتا، لیکن جناب ظہور ظہیر آبادی اور جناب سید عرفان اللہ قادری صاحب کا میں یہاں نام ضرور لینا چاہوں گا. شروع سے یہ حضرات پروگرام سے جڑے ہوئے ہیں اور بہت سارے ناظرین اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں. اب میں صدر محترم سے التماس کروں گا. اس سے پہلے میں آپ کا بےحد شکر گزار ہوں. پھر رابطہ غالباً ٹوٹ رہا ہے، تو بہرحال خلیل مامون صاحب کے ہم بےحد شکر گزار ہیں کہ وہ اس پروگرام سے نہ صرف جڑے رہے بلکہ آپ نے ہماری درخواست پر پروگرام کی صدارت کو قبول فرمایا. خلیل مامون صاحب آئی جی پی کرناٹک کے عہدے سے سبکدوش ہو چکے ہیں اور کئی ایوارڈز آپ نے حاصل کیے ہیں. ساہتیہ اکیڈمی کا ایوارڈ آپ کو ملا جو قابل ذکر ہے. آپ کی 20 کتابیں شائع ہو چکی ہیں اور خلیل مامون صاحب جو ہے نظم و نثر دونوں اسلوب پر میں ایک منفرد مقام رکھتے ہیں، اور ساتھ ہی بالخصوص آپ نظم کا ایک نہایت معتبر نام ہے. تو میں آپ کا بےحد مشکور ہوں اور نہایت ادب و احترام سے آپ سے ملتمس ہوں کہ صدارتی خطاب فرمائیں محترم خلیل مامون صاحب. میں جی اکرم نقاش کی شخصیت اور ان کے فن پر جی اپنے مجموعی تاثرات جی پیش کرنا چاہوں گا. جی میرے اور اکرم کے تقریباً 20-25 سال پرانے تعلقات ہیں، اور جب شخصی تعلقات ہوں تو ایسے فنکار کو معروضی طور پر دیکھنا کسی بھی شخص کے لیے تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے. جی اور جیسا کہ سبھی لوگ جانتے ہیں جی میں اکثر و بیشتر جی چاہے وہ کوئی بھی ہو، جی صدر صاحب، صدر محترم. جی
नाज़रीन, सदर मोहतरम की टेक्निकी दुश्वारी आपको दरपेश हुई है, गालिबन हम आपका खिताब सुनेंगे। अकरम नक्काश साहब की शायरी पर आज का ये प्रोग्राम मुनक्किद किया गया और मैंने उनका तफसीली तारुफ आपके सामने पेश किया। एक खास जुमला उनके बारे में मैं कहना चाहूँगा कि लिखना पढ़ना तो उनका शुगल है, लेकिन चेहरे पढ़ने का फन अकरम नक्काश को बहुत खूब आता है। और बहुत ही आपने अभी उनकी शेरी इम्तियाजात खुसूसियात पर जामे मज़ामीन आपने सुने, और ये हमारी कोशिश है कि इस तरह के प्रोग्राम के ज़रिए अदबी शख्सियात की खिदमत का जायज़ा लिया जाए। बहुत सारे शख्सियात से हम राब्ता करते हैं और उनको इस प्रोग्राम में जोड़ते हैं। बाज़ वक्त टेक्निकी दुश्वारियों की वजह से इस तरह के मसाइल पैदा होते हैं। ऑनलाइन प्रोग्राम की खुसूसियत होती है कि उसमें नेट बहुत फास्ट होना चाहिए, वाईफाई होना चाहिए। और मैं अक्सर ये मारूजा पेश किया करता हूँ कि अदबा और शुरा को इस टेक्निक से वाकिफ होना चाहिए। बहुत सारे अदबा और शुरा को मैं जानता हूँ जो स्मार्टफोन भी चलाना नहीं जानते, और ये बहस भी होती है कि ऑनलाइन सेमिनार्स हो या प्रोग्राम के मुकाबले में ऑफलाइन प्रोग्राम ज़्यादा बेहतर होते हैं, उनकी ज़्यादा अहमियत होती है, इससे इनकार नहीं है। लेकिन ये दौर जो है जदीद टेक्नोलॉजी का दौर है, इसमें ऑनलाइन प्रोग्राम की भी बहुत ज़्यादा अहमियत है। तो और ये कह रहा था कि जी मैं बोल सकता हूँ? जी फरमाइए फरमाइए। जी मेरा जो मजमूई तासुर है अकरम नक्काश के बारे में तो ये है कि शायरी से ज्यादा नस्र में जो उनका जो कंट्रीब्यूशन है, जैसे सबसे मेरे ख्याल से हिंदुस्तान में पहली मर्तबा उन्होंने मशाहिर लिखने वालों के इंटरव्यूज लिए और इंटरव्यू में बहुत कुछ उनकी जात के बारे में, उन जिनके बारे में उन्होंने लिखा है वो खुलकर सामने आया। फिर दूसरा जो अहम काम उनका है वो महमूद एयाज शख्सियत और फन पर जो किताब उन्होंने मुरतब की है। अब जहां तक उनकी शायरी का ताल्लुक है, ये मैंने खुद उनके दीवाजे में भी लिखा है कि उनकी रुबाइयों, गज़लों और नज़मों में मुझे जो है उनकी मुख्तसर नज़में ज़्यादा पसंद आई। मुझे तवील नज़में मुझे उतनी ज़्यादा पसंद नहीं आई। और गज़ल की बात जब करेंगे तो एक ऐसी कौम और एक ऐसी ज़बान कि जहाँ पर गज़ल का जो ये असर है वो तकरीबन 300 या 400 सदियों पर मुहित है। मीर से लेकर या कुली कुतुब शाह से लेकर जदीद तर अकरम नक्काश जैसे जदीद तर शायरों तक एक बड़ा सरमाया है कि जो इस सिन्फ पर गालिब है। अब उस सिन्फ में कैसी शायरी की गई है, क्यों की गई है, कहाँ उसके जो इम्तियाजात हैं, ये तलाश करना जब तक कि आप 10 दवावीन अपने सामने रखकर ना बैठें, गालिब का भी रखें, मीर का भी रखें, इकबाल का भी रखें, और फिर इकबाल के बाद आने वाले जैसे जदीद तर शोरा में ज़फ़र इकबाल हैं, अहमद मुश्ताक हैं, महबूब खिज़ा हैं, या हिंदुस्तान में मोहम्मद अलवी हैं, और शहरयार का भी नाम लिया जाता है। हालांकि शहरयार को मैं जदीद शायर नहीं समझता। मैंने अपने पर्चे में ये लिखा भी था कि उनकी शायरी पानी बदायूनी की शायरी से मुमासिल है। तो गज़ल का मामला बहुत ही टेढ़ा है। इस फॉर्म को तोड़ना और इस फॉर्म में जो है नई चीजें लाना वो जुए शीर लाने के मुतसादिक है। ये तमाम नए लिखने वालों को समझना चाहिए।
تو ان کا جو میدان ان کے سامنے ملتا ہے وہ ہے نظم کا میدان. ربائی بھی ایک مخصوص صنف ہے کہ جو مخصوص انداز تکلم سے جڑی ہوئی ہے، اس سے آپ اسے جدا نہیں کر سکتے. جیسے ہندی میں دوہے ہیں، یا کنڑ میں اگر آپ کہیں تو شتپدی کہتے ہیں اس کو یہاں پر. تو اس طرح کے الگ الگ صنفوں میں، جیسے ہائیکو ہے، تو اس طرح کے وہ ایک صنف ہے. اب ٹھیک ہے، اچھی رباعیاں انہوں نے لکھی ہیں، اس میں شبہ نہیں، اچھی غزلیں بھی لکھی ہیں، لیکن اس میں امتیاز انہوں نے پیدا کیا ہے یا نہیں کیا ہے اس کے بارے میں نہیں کہہ سکتا. لیکن ان کی نثری خدمات، اردو کے تئیں جو ان کی مجموعی خدمات ہیں کرناٹک میں فی الوقت یا گزشتہ 10 سالوں میں، ان کے علاوہ کوئی نام مجھے نظر نہیں آتا. ایک زمانہ تھا گلبرگہ ہی کے ایک شخص جو اب ہمارے میں نہیں ہے، خالد سعید نے جان توڑ کوشش کی تھی اردو زبان اور اردو ادب کے فروغ کے لیے. انہوں نے تو بہت کھل کر اس چیز کا کہا تھا، لیکن اکرم نقاش اپنے تمام تر تحفظات کے ساتھ یہ کام کر رہے ہیں، یہ بہت اچھی بات ہے. غزلیں بھی ان کی اچھی ہیں، لیکن اسلوب کی بات آئے یا نئے پن کی بات آئے یا دوسرے تمام چیزوں کی بات آئے تو اس کے بارے میں کچھ کہنے سے قاصر ہوں. یہی حال نظم کا ہے، لیکن نظم مختصر جو نظمیں ہیں ان کے، ایک یہ شاعر ہیں جنہوں نے مختصر نظمیں لکھی ہیں، ایک اور شاعر مختصر نظمیں اچھی لکھی تھی انہوں نے، لیکن آج کل وہ نہیں لکھ رہے ہیں، ان کا نام خورشید اکرم ہے. تو اس طرح کے بہت کم لوگ ہیں جو یہ کر رہے ہیں. لیکن جو کلی ادب کے تئیں ان کا جو رویہ ہے اکرم نقاش کا کرناٹک میں اور کرناٹک کے علاوہ بھی ہندوستان گیر سطح پر، وہ بہت اہم ہے. ان کو اس طرح کا کام جاری رکھنا چاہیے. میں اس پروگرام پر انہیں اور آپ کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. جی معذرت کے ساتھ آج جو مقالے مضامین پیش کیے گئے اس پہ بھی آپ کی مجموعی رائے اگر پیش فرمائے تو نوازش. یہ تو میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ مجھے جو سنائی دیا وہ بہت کم سنائی دیا. میں نے وزاداری کے تحت یہ کہہ دیا کہ سنائی دے رہا ہے، لیکن مجھے بہت کم سنائی دیا. لیکن میں یہ کہوں گا، میں آج کے مقالہ نگاروں پر میرا کوئی کمنٹ نہیں ہے، لیکن ہمارے یہاں ادب پر تنقید لکھنے والوں کا، چاہے وہ بے نقاد کیوں نہ ہو، فاروقی کیوں نہ ہو، یا نارنگ کیوں نہ ہو، یا کوئی اور کو کیوں نہ ہو، ان کے یہاں ہمیشہ میرا یہ اعتراض ہے کہ معروضیت کی کمی ہے. معروضیت نہیں ہے. دیکھیے امریکہ میں ایک بہت بڑی ناقد غالباً اس کا نام تھا سوسان سنتاک. اس نے ایک کتاب لکھی تھی اگینسٹ انٹرپریٹیشن. اگینسٹ انٹرپریٹیشن میں اس نے ایک طریقہ بتایا کہ آپ کسی بھی ادیب کو، کسی بھی خالق کو اس کی لفظیات سے ہی پہچانو گے. شاعر ہے تو اس کے پوری لفظیات نکالو، لفظیات نکال کر ان کو محسوس کرو، ان پر سوچو، پھر اس سے اس کا تعین کرو کہ وہ کیا لکھ رہا ہے. اگر ہم غالب کی پہچان کیا ہے، غالب نے کہا کعبہ میرے پیچھے ہے، کلیسا میرے آگے، یا اس طرح کی کئی باتیں اس نے، کیا ظاہر ہوتا ہے وہ اپنے عہد کا سب سے بڑا باغی تھا. اس کا کمال یہ ہے غالب کا کہ اپنے عہد کا سب سے بڑا باغی تھا، اور اس کی نظیر نہ صرف اردو میں بلکہ دنیا کے کسی بھی ادب میں آپ کو نہیں ملے گی، چاہے اس عہد میں ہو یا آج کے عہد میں ہو. یہ اس کا اسلوب نہیں کہوں گا میں، یہ اس کی شخصیت کا حصہ ہے. اقبال بھی اچھے شاعر تھے، اور پھر جو ہے پاکستان کے بانیوں میں ہوتے ہوئے وہ ان کا جو ان کے مزار کو بھی وہی تقدس سے دیکھا جاتا ہے جو کسی صوفیہ ولی کے درگاہ کو دیکھا جاتا ہے. ٹھیک ہے، میر کے یہاں اتنا ذہن نہیں تھا یا اتنا ان کے یہاں وسعت نہیں تھی. وسعت کا مطلب یہ ہے کہ
راحت نہیں تھی ان کو کہ وہ ان تمام چیزوں کو جوڑ کر دیکھ سکے. تو ان تمام پس منظر میں کیا ہوتا ہے، ہم جب غالب کی تعریف کرتے ہیں یا رومانی شاعروں میں جگر مراد آبادی کی تعریف کرتے ہیں یا خمریات میں ریاض خیر آبادی کی تعریف کرتے ہیں تو ان کا ایک وصف سامنے نکل کر آتا ہے. لیکن آج کی شاعری میں یہ وصف ڈھونڈنا بہت مشکل. میں تو یہ کہتا ہوں کہ ظفر اقبال اور احمد مشتاق بھی اتنے ہی روایتی ہیں کہ جتنے دوسرے روایتی شاعر تھے. ٹھیک ہے، تو انہوں نے آدمی اپنے طور پر اس نے کوشش کی کہ نئے زبان کو توڑنے کی، عادل منصوری، لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکا. یہ فارم جو ہے اس کی اجازت نہیں دیتا، یہ حیت جو ہے غزل کی اس کی اجازت ہی نہیں دیتا. جیسے جاپانی صنف ہائیکو میں ہائیکو جو ہے وہ زین بدھزم سے جڑی ہوئی کی حیت ہے، وہ اس میں چند باتیں ہی کہی جا سکتی ہیں اور چند نقطۂ نظر کو سامنے رکھ کر ہی کہا جا سکتا ہے. اسی طرح غزل کا معاملہ بھی ہے. تو غزل کا معاملہ بڑا کوتاہ، تو یہ کوتاہی کو آپ دور نہیں کر سکتے. خود غالب نے کہا ہے، کیا ہے وہ، یہ کچھ اور چاہیے وسعت میرے بیاں کے لیے، لیکن بیچارے کو اس زمانے میں وسعت نہیں ملی. تو یہ تمام باتیں ہیں. اور نظم کا معاملہ کیا ہے، میں راشد کو بھی، میم نون راشد جو تھے، نون میم راشد، انہوں نے ایرانی شاعری سے متاثر ہو کر اپنے وہ کلام لکھا جس کو بہت سراہا گیا، چاہے وہ ایران میں اجنبی ہو یا لامساوی انسان ہو، یہ اس کو سراہا. میں صرف اردو ادب میں ایک ادیب کی جو انڈیجنس ذاتی طور پر جس نے کوشش کی اچھی نظم لکھنے کی، ترغیب دینے کی، وہ تھا میرا جی. اس کا کوئی اثر، بیرونی اثر نہیں تھا. اس نے چنڈی داس کا بھی ترجمہ کیا، ملارمے کا بھی کیا، بودیلیر کا بھی کیا، پو کا بھی کیا سب، لیکن اس نے اثر کسی کا قبول نہیں کیا. لیکن اس کی تحریک کو آگے لے جانے والے ہمارے ہاں اردو میں بہت کم لوگ ملے اسے. تو مطلب یہ ہے کہ آج کے مقالہ نگاروں کے مقالے اچھے تھے، ایک معنی میں اچھے تھے، لیکن ہمارا کیا ہے، فلسفے میں ایک ترکیب ہے، یونیورس آف ڈسکورس. یونیورس آف ڈسکورس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مکالماتی زبان جو کہ تمام زبانیں ہیں، ان زبانوں میں اثبات اور نفی کی تمام گنجائشیں موجود رہتی ہیں. کہا جاتا ہے کہ خدا کے وجود کے بارے میں اتنے ہی دلیلیں ہیں جتنا کہ خدا کے لا وجود کے بارے میں دلیلیں ہیں. تو یہ زبان میں یہ پوشیدہ چیزیں ہوتی ہیں. یہ تو مطلب یہ ہے کہ جو لکھتے ہیں شاعری پر، وہ ان کے یہاں بھی یہ یونیورس آف ڈسکورس کام کرتی ہے. معروضی سطح پر کسی دیکھنا، ایک مرتبہ ایک مجموعہ پڑھنے سے آپ کو کچھ حاصل نہیں ہوگا. میں جب لکھتا ہوں تو 10 15 20 25 مرتبہ پڑھتا ہوں، لفظ مارک کرتا ہوں، یہ لفظ یہ لفظ یہ لفظ یہ لفظ آیا ہے، یہ لفظ کتنی بار آیا ہے اور یہ کیوں آیا ہے، یہ تمام چیزیں ہیں. لیکن آپ آج کے کسی بھی شاعر کو لیجئے، لفظیات کا تواتر بہت زیادہ آپ کو ملے گا. غالب کی جیسی مواجہت یہ نہیں ملے گی آپ کو. غالب کے بعد ایک بہت بڑا شاعر تھا فانی بدایونی، جس کو کہ بہت کم لوگوں نے سمجھا، حالانکہ ان کو مایوس اور یہ وغیرہ تمام کہی، لیکن وہ اس کے یہاں بھی وہ چیزیں موجود ہیں. تو مطلب یہ ہے کہ آج کے مقالے اچھے تھے اپنے تناظر میں. میں اس کو ڈیٹیلز میں اس لیے نہیں جا سکتا کہ مجھے آڈیبلٹی کا پرابلم تھا. مجموعی طور پر ہاں بہت مجموعی طور پر شکریہ. اکرم نخاج جیسے لوگ کرناٹک میں کامیاب ہیں، اگر نایاب نہیں تو کامیاب ہیں، غنیمت ہیں یہ لوگ. تو میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں کہ اتنا سب کام کیا. شاعری کے تعلق سے میرے اپنے ریزرویشنز. اچھا ہاں، بہت شکریہ. آپ نے اتنا وقت ہمارے ساتھ گزارا. اسی کے ساتھ یہ پروگرام یہاں پر
इख्तिताम पजीर होता है। नाजरीन, अगले प्रोग्राम में हम किसी और शख्सियत के साथ आपके साथ रूबरू होंगे। तब तक के लिए हमें इजाजत दीजिएगा। तमाम शुरका का, सदर सेमिनार का और नाजरीन का बेहद शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।